हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़ुबैर DTE। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उर्दू और अरबी में जो मुख्तलिफ हरूफ तहज्जी हैं इनमें फ़र्क के बारे में। एक तो दोस्तों हम बात करेंगे कि इनमें तादाद के लिहाज से क्या फ़र्क है और इनकी तादाद कितनी कितनी। इसके साथ मुख्तलिफ हरूफ ऐसे हैं जो कि अरबी में और उर्दू में अगर आप देखें तो वो मुख्तलिफ तरह से पढ़े जाते हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन बटन पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि नए आने वाले वीडियोज़ जो हैं उनके नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रहें। वीडियो अगर आपको पसंद है तो अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिएगा। टॉपिक आपको अच्छा लगा है, आगे हम बढ़ते हैं। दोस्तों, जो अरबी में हरूफ तहज्जी की तादाद है वो आप जानते हैं कि 29 है। अरबी में हरूफ तहज्जी जो हैं वो 29 हैं। आगे हम डिटेल में हम देखेंगे भी कि कौन कौन से 29 होते हैं। लेकिन सिर्फ पहले हम तादाद की बात कर लेते हैं कि अरबी में हरूफ तहज्जी की तादाद जो है वो 29 है। लेकिन अगर हम उर्दू की बात करें तो उर्दू की जो हरूफ तहज्जी हैं इनकी तादाद 20वीं सदी तक अगर हम देखें तो वो 35 या फिर 36 ही शुमार होती थी। 35 या 36 20वीं सदी तक आपको याद होगा कि जब हम पढ़ रहे थे 1990 की जो दहाई थी 2000 से पहले के जो साल थे उनमें आपने देखा होगा कि हमारी जो बुक्स थी, जो सिलेबस की बुक्स थी गवर्नमेंट की, वहाँ भी आपको 35 से 36 हरूफ ही मिलते थे। उसमें जो हमने आपको याद होगा कि हम इसमें हमजा से लफ्ज़ वो नहीं शुरू होता था, वो इसमें ऐड नहीं किया हुआ था उन्होंने अलग से। इसके अलावा ये जो हैं दो ये होती हैं, छोटी ये और बड़ी ये भी वो उन्होंने अलग से एक ही ये जो है वो उसमें शामिल थी, क्योंकि हम आपको याद होगा कि ये से यक्का एक ही ये थी और दो लिखी दोनों होती थी लेकिन एक ही तस्वीर के साथ वो शुमार होती थी। इस तरह वो टोटल तादाद वो 36 ही रह जाती थी, हमजा उसमें शामिल नहीं होता था। और इसके बाद अगर हम देखें तो फिर बाबा उर्दू जो हैं जिनको हम जानते हैं मौलवी अब्दुल हक के नाम से, उन्होंने फिर जो मुरक्कब हरूफ थे जो भारी आवाज़ें देते हैं, मुरक्कब हरूफ जो हैं वो 15 जिनकी तादाद होती है। आपकी स्क्रीन पे नज़र भी आ रहा है कि जो 15 हरूफ होते हैं ये बे के साथ दो चश्मी है भे पढ़ते हैं, इसको फे थे, ये 15 हैं तादाद में। ये भी उन्होंने फिर जो उर्दू के हरूफ तहज्जी हैं इनको भी उन्होंने इसमें शामिल किया था। इस तरह जब ये भी शामिल हो गए और ये जो अलग अलग थी वो दोनों शुमार हमने की हैं, हमजा भी इसमें आ गया है, तो इसकी तादाद जो थी ये बन जाती है 53। उर्दू के जो हरूफ तहज्जी हैं वो 53 करार पाए थे मौलवी अब्दुल हक के मुताबिक। लेकिन फिर 53 भी नहीं रहे, इसमें मज़ीद इजाफा हो गया, 54 बन गए ये। उसकी वजाहत ऐसे है कि फिर आगे जब कंप्यूटर का दौर आया तो आपने देखा है कि कंप्यूटर में जब हम टाइप करते हैं तो वहाँ पे नून होता है और नून के साथ साथ बाज़ अल्फाज में नून गुन्ना हमें लिखना पड़ता है। तो नून गुन्ना जो है वो चूँकि नून की लिखेंगे तो सादा नून ही लिखोगा, नून गुन्ना हो तो इसमें फ़र्क होता है, इसमें नून का नुक्ता नहीं होता। जैसे आपने देखा है ये बाद में जो है यहाँ पे अगर हम नून लिखेंगे तो वो सादा नुक्ता भी आ जाएगा। नून नुक्ता हम नहीं लिखना चाह रहे तो उसको नून गुन्ना कहते हैं। तो ये नून गुन्ने के लिए अलग से एक लफ्ज़ जो कीबोर्ड थे, टाइप राइटर थे या कीबोर्ड जो थे कंप्यूटर के, उसमें फिर एक नया हर्फ भी उसमें ऐड किया गया नून गुन्ने का। और इस तरह नून गुन्ने के इजाफे से जो उर्दू के हरूफ तहज्जी हैं उनकी तादाद बन जाती है 54। अब जो उर्दू के हरूफ तहज्जी हैं इनकी तादाद 54 मानी जाती है और जो अरबी के हरूफ तहज्जी हैं वो आपने देखा है कि वो तादाद में जो हैं वो 29, यानी कि अरबी के 29 और उर्दू के हरूफ तहज्जी ये 54 हैं। अब नेक्स्ट अगर हम देखें तो इनकी हम ये 29 और 54 जो हम देखते हैं कि कौन कौन से हरूफ हैं और इनके साउंड्स में भी हमने बात की है कि इनके नाम जो हैं साउंड्स तो हम नहीं कहेंगे, साउंड्स अलग से होते हैं। इनको जब पढ़ते हैं तो मुख्तलिफ आवाज़ें हैं, तलफ़ुज़ यानी कि इनके मुख्तलिफ हैं अरबी में भी और उर्दू में भी। कुछ अल्फाज सेम भी हैं और कुछ जो हैं वो मुख्तलिफ तलफ़ुज़ देते हैं। अब आपकी स्क्रीन पे जो नज़र आ रहे हैं दोस्तों ये अरबी के हरूफ तहज्जी हैं जिनकी तादाद 29 है। अगर आप ये गिन लें तो आपको 29 ही होंगे, अलीफ से लेकर ये तक 29 बनते हैं। अब इनको हम पढ़ भी लेते हैं एक दफ़ा। अब पहली दो लाइनें जो हैं दोस्तों ये जो नज़र आ रहे हैं आपके कैसेट के सामने, ये हरूफ तहज्जी जो हैं अलीफ से लेकर दूसरी लाइन में ये तक ये 29 है। और नीचे अगर आप देखें तो इन जो हरूफ को हम पढ़ेंगे कैसे, इनका तलफ़ुज़ क्या है, तलफ़ुज़ की अदायगी जो है वो
ساتھ بتائی گئی ہے. جیسے پہلا حرف ہے الف، الف با، نیکسٹ ہے تا، سا، جیم، ہا. اب میں پڑھ کے اس لیے بتا رہا ہوں کہ کچھ الفاظ، کچھ حروف ایسے ہیں جو ان میں ڈفرینٹ ہے. اگر ہم اردو عربی کو مکس کریں گے تو پھر غلط ہو جائے گا. عام طور پہ لوگ جو ہیں، خاص طور پہ جو بچے جو ہوتے ہیں وہ مکس ہی کرتے ہیں. وہ چونکہ ہم ان کو مساجد میں بھیج رہے ہوتے ہیں تو عربی میں بھی وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں الف بے، اور اردو میں بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہاں پہ مکس کر جاتے ہیں. عربی کی، اب ہم عربی کی بات کر رہے ہیں کہ عربی میں اس کو ہم اگر بے، تے، سے وغیرہ کہیں گے تو یہ درست نہیں ہوگا. الف ہے، الف کے بعد آ گیا با، تا، سا، جیم، ہا، خا، دال، زال، را، زا، سین، شین، صاد، ضاد، توئے. توئے اور زوئے جو ہے اس کو بھی ہم توئے زوئے نہیں کہیں گے، عربی میں بھی تو اور زوا. اس میں دوستوں جو رول ہے، شاید اس سے غلطی ہو گئی ہے، سواد اور یہ دواد، زواد بھی نہیں پڑھیں گے. جو اردو ہے، اردو میں یہ زواد، سواد اور زواد. لیکن عربی کی اگر ہم بات کر رہے ہیں تو عربی میں دواد ہی ہوتا ہے، والضالین. ٹھیک ہے. اسی طرح جو یہ ماہ رمضان ہے، رمضان جو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ اردو میں ہے، لیکن اس کو ہم اگر عربی میں پڑھیں گے تو رمضان، والضالین. جو ہم سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہوتے ہیں اینڈ پہ والضالین کہنا جو مناسب نہیں ہے، کیونکہ وہ اردو کا لفظ وہ شو ہو جاتا ہے. اچھا، یہ ہم بات کر رہے تھے، اس کو توئے زوئے نہیں پڑھیں گے، توازا پڑھیں گے. آپ کو جتنے بھی حروف ہیں ان کا تلفظ عربی میں جو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، جیسے یہ بے پڑھ رہے ہوتے ہیں، تے، سے، آخر میں بڑی آتی ہے. اگر ہم بے لکھیں گے، جیسے با لکھا ہے تو البے اور الف با ہے، اور اگر ہم بے لکھیں گے تو بے بڑیے بے. تو ایسے تمام حروف عربی اردو میں جن کے تلفظ میں بے اور یہ کے ساتھ بن رہا ہے، جیسے بے بڑیے بے بنے گا، تے بڑیے تے بنے گا. جب عربی میں ہم ان کو پڑھتے ہیں تو اس یہ کو ہم الف کے ساتھ پڑھتے ہیں. یہ کی بے ہم پہ الف پڑھتے ہیں، ان کے بے زیر بے کی یہ بے بنے گا. لیکن جو عربی ہے تو بے کے ساتھ یہ نہیں، الف پڑھیں گے، با، تا، سا. اسی طرح یہ ہم پہنچ کر یہاں پہ سواد، دواد، زواد نہیں پڑھیں گے، دواد، تو، زو. یہ توئے زوئے ہے اس لیے تو زو بن گیا. عین، غین. اب یہ فے بن رہا ہے. اردو میں یہ فے ہے، لیکن جب عربی کی ہم بات کریں گے تو چونکہ فے میں بڑی آخر میں آ رہی ہے تو اس کو ہم نے الف سے یہ کر دینا ہے، چینج کر دینا ہے. فا، قاف، یہ قوف، یہ ہے کاف، لام، میم، نون، واو، ہا. اس کو بھی ہم ہے نہیں پڑھیں گے، ہا، حمزہ اور یا. یہ بھی یہ نہیں ہے، یہ بھی یا. یہ سارے جو تلفظ ہیں نیچے بھی یہاں پہ لکھے گئے ہیں اور یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اب نیکسٹ ٹائم دیکھتے ہیں کہ اردو کے حروف ترجیح جو ہم نے دیکھے تھے 54 ہم نے بات کی تھی کہ وہ 54 کون سے ہیں. اب یہ جو آپ کے سامنے اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں دوستو، یہ الف، علی مد سے لے کر یہ تک، یہ ان کی تعداد اگر آپ دیکھیں تو 54 نہیں ہے، یہ 53 ہے. لیکن ہم نے بھی بات کی تھی کہ 54 ہوتے ہیں. تو 54 جو ہو گئے یہ کیسے بنیں گے؟ یہاں پہ مسنگ کون سا ہے؟ یہاں پہ نون کے ساتھ نون گنا اضافی ایک آپ لکھیں گے، اگر لکھ لو گے تو 54 بن جائیں گے. یہ جو 53 نظر آ رہے ہیں یہ وہ 53 ہیں جو کہ بابا اردو مولوی عبدالحق کے مطابق 53 ہیں. اور بعد میں پھر کی بورڈ جب آ گیا یا ٹائپ رائٹر جب آ گیا تو وہاں پہ ہمیں نون گنا لکھنے کے لیے اضافہ کرنا پڑا نون گنے کا. تو اس لیے وہ ایک لفظ جو حروف ہے وہ ملا کے یہ آپ کے بن جاتے ہیں، یہ آپ کے 54 بن جائیں گے یہ اگر نون گنا میں ہم شامل کر لیں. اب اس کو ایک دفعہ دیکھتے ہیں کیسے پڑھیں گے. الف، الف مد، بے. اب جب اردو ہے تو اس کو با نہیں پڑھیں گے، بے، بھے، پے، پھے، تے، تھے، ٹے، ٹھے، سے، جیم، جھے. اس کو بعض لوگ جھیم پڑھ رہے ہوتے ہیں، جیم، جھے، چے، چھے، ہے، خے، دال، دھے. دال، دھے جو آپ کے جو مرکب حروف ہیں سارے اسی پیٹرن میں پڑھ ہونے ہیں. یہ
ڈال ڈھے زال رے رھے ڑے ڑھے زے یہ. اس کو بعض لوگ دونوں کو زے ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں دوستو. یہ زے اور یہ جو ہوتی ہے 3 نقطے اس کے ساتھ ہیں, یہ ساؤنڈ اس طرح, یہ کا جو ساؤنڈ ہوتا ہے یہ اسی ٹائپ کا اس کا بھی ساؤنڈ ہے. فرق ہے لیکن مگر قاری حضرات دیکھیں تو زیادہ بھی فرق آپ کو بتا دیں گے یہ. اچھا, ہم بات کر رہے تھے یہ ہے, اس کی مثال آپ دیکھ سکتے ہو جیسے ٹیلی ویژن. ویژن جو ہوتا ہے ٹیلی ویژن وہ اسی یہ کے ساتھ لکھا جاتا ہے, تو اس کو ہم ویژن نہیں کہتے, ٹیلی ویژن نہیں کہتے, ٹیلی ویژن. اسی طرح یالا باری, زالہ باری کہنا وہ بھی ٹھیک نہیں ہے, یہ تلفظ جو ہے اس کا یہ کا ساؤنڈ ہے یالا باری ٹیلی ویژن کے لحاظ سے. آگے یہ ہے سین شین صاد زواد. یہ ہم نے پہلے بات کر لی ہے کہ عربی اگر ہے تو اس کو دواد پڑھیں گے, اور اگر یہ اردو ہے تو اس کو ہم زواد پڑھیں گے. لکھنے میں کوئی فرق نہیں ہے لیکن بولنے میں ان کے نام میں ہی فرق ہے, تلفظ میں ہی فرق ہے. توئے زوئے عین غین فے کاف قاف کھے. اب یہ جو کھاف نہیں ہم پڑھیں گے, قاف کھے, گاف گھے, لام لھے, میم مھے, نون نھے, واو ہے, حمزہ یہ چھوٹی یہ بڑی بھی اس کو کہہ دیتے ہیں, یہ دونوں یہ ہیں, اور یہ 53 ہے, اور اگر ہم نون گنا کا بھی اضافہ کر دیں گے تو ہو جائیں گے یہ 54. اب ایک دفعہ اس کو ریویو دیکھتے ہیں کہ ہم نے کیا بات کی ہے دوستوں, کہ اس میں جو تعداد ہے ہماری حروف کی 29 عربی میں ہے, اور 54 نون گنا بھی اگر ہم شامل کر لیں تو بن جاتی ہے اردو میں. اور ان میں کون سے حروف ہیں جن کے تلفظ میں فرق ہے, جو مین فرق آ رہا ہے وہ تو زواد اور دواد. اردو میں ہے زواد, عربی میں ہے دواد. اس کے علاوہ باقی بھی جو مختلف حروف ہیں جیسے یہ بے تے سے اردو میں ہے, لیکن اس کو جب ہم پڑھیں گے عربی میں تو با تا سا. اسی طرح آگے توزا ہے را, اور زا توزا ہے فا. کے بعد آگے اس میں ہم دیکھتے ہیں ہا, یہ کو ہم ہا پڑھیں گے, اسی طرح یہ کو یا پڑھیں گے. یہ اس میں ڈفرینس تھا. ویڈیو دوستوں کو کیسی لگی ہے اپنے دوستوں سے شیئر کریں, اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. خدا حافظ.